ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا صدق الله العلي العظيم. میرے قابل احترام علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو اور دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان میں سب سے بڑی نعمت، سب سے بڑی دولت ایمان کی نعمت ہے، ایمان کی دولت ہے. انسان کو جب کوئی نعمت ملتی ہے تو ایک کام تو یہ کرتا ہے کہ وہ باقی رہے، وہ سلامت رہے، وہ اس نعمت سے محروم نہ ہو، اس کی فکر کرتا ہے. جب مال، دولت، خزانہ اس کے ہاتھ آتا ہے تو وہ اس کو تجارت میں اس غرض سے لگاتا ہے کہ اصل مال سرمایہ باقی رہے، وہ ضائع اور برباد نہ ہو جائے. دوسرا کام یہ کرتا ہے ہر اس چیز سے اس مال کو بچانے کی فکر کرتا ہے جو اس مال کے لیے آفت اور اس مال کے چلے جانے کا سبب ہو. مثلا چور ہے، ڈاکو ہے، لوٹ مار کرنے والے ہیں، ایسی چیزوں سے اس مال کو بچانے کی فکر کرتا ہے. ایک ایمان والے کو بھی چاہیے کہ رب العالمین نے اتنی بڑی دولت، اتنی قیمتی اور بیش قیمت دولت جب عطا فرمائی تو وہ بقا کی بھی فکر کرے. اور ایمان کے جو لٹیرے ہیں، شیطان، نفس اور شیاطین الانس، اس سے
اپنے ایمان کی حفاظت ہو جائے، ایمان سرغنہ ہو جائے، ایمان سے محروم نہ ہو جائے، اس کی بھی مرموں پر فکر کرتا ہے، ایمان باقی بھی رہے اس کی بھی فکر کرے، اور جو ایمان کے ڈاکو ہیں شیطان اور نفس، شیاطین الانس اور شیاطین الجن، اس سے بھی انسان بچتا رہے، چوکنا رہے، بیدار رہے، ایمان کو باقی رکھنے کے لیے، اس کی بقا کے لیے، اس کی سلامتی کے لیے پہلا کام یہ ہے کہ انسان اعمال صالحہ کا انتظام کرے، اعمال صالحہ کی پابندی کرے، نیک اعمال، جو عمل صحیح نیت سے ہو، سنت اور شریعت کے مطابق ہو، صحیح عقیدے کے ساتھ ہو، وہ عمل صالح ہے، وہ نیک عمل ہے، نیت درست ہو، عقیدہ درست ہو، طریقہ درست ہو، وہ عمل عمل صالح ہے۔ تو ایمان کی حفاظت کے لیے، ایمان کی بقا کے لیے، ایمان باقی رہے اس کے لیے ایک کام، اعمال صالحہ کا انتظام کرنا، اس کی پابندی کرنا۔ قرآن شریف کی آیت جو میں نے پڑھی، رب العالمین کا حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس کے ڈرنے کا حق ہے۔ اب اللہ سے ڈرنے کا حق کیا ہے؟ مفسرین نے اس کی وضاحت کی کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کرو، اس کی نافرمانی سے بچو، اس کو یاد رکھو، اس کو مت بھولو، اس کا شکر کرو، اس کی ناشکری مت کرو، یہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا حق ہے۔ آگے فرمایا، ولا تقومن الا وانتم مسلمون، تمہاری موت اسلام کے علاوہ کسی حالت میں نہ آنی چاہیے، اسلام کے علاوہ کسی بھی حالت میں جان مت دینا۔ علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ جو شخص سلامتی کے زمانے میں، تندرستی کے زمانے میں، خوشیوں کے موقع پر، امن و امان کے موقع پر اسلام پر جمع رہتا ہے، سنت اور شریعت کی پابندی کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی سے بچتا ہے، اللہ اس کو موت بھی اسلام پر عطا فرمائے۔ اللہ نے حکم دیا، پہلا حکم، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ میں نے اس کی وضاحت کی علماء مفسرین کے حوالے سے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق یہ ہے کہ انسان اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کی نافرمانی سے بچے، اللہ کا ذکر کرے، اللہ کو نہ بھولے، اللہ کا شکر کرے، اللہ کی ناشکری نہ کرے، یہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، اللہ سے ڈرتا رہے۔ آگے دوسرا حکم دیا، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کہ تمہاری موت اسلام کے علاوہ کسی حالت پر نہ آنی چاہیے۔ تو جو آدمی تندرستی کے زمانے میں، سلامتی کے زمانے میں، امن و امان کے زمانے میں، خوشیوں کے موقع پر، جب انسان کے پاس تندرستی ہے، مال ہے، دولت ہے، سکون ہے، راحت ہے، اسباب ہے، ایسے موقع پر اسلام پر ثابت قدم رہے گا، اللہ کی اطاعت کرتا رہے گا، نافرمانی سے بچے گا، شکر کرتا رہے گا، ناشکری سے بچے گا، اللہ کو یاد کرتا رہے گا، غفلت سے بچے گا، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ موت بھی اسلام پر عطا فرمائے۔
اللهم احينا مسلمين وامتنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اے اللہ ہمیں اسلام کی حالت میں مسلمان ہونے کی حالت میں زندہ رکھ, مسلمان ہونے کی حالت میں موت عطا فرما اور نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں لاحق کر دے, شامل کر دے, نیک لوگوں میں ہمیں شامل کر دے. اللہ رب العالمین سے ہم یہ دعا کرتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ایمان بڑی دولت ہے اور اس کی بقا کے لیے, ایمان باقی رہے اس کے لیے پہلا کام کہ انسان اعمال صالحہ کا انتظام کرے, نیک عمل کی پابندی کرے. نماز کا وقت نماز پڑھ لے, نماز کا وقت آیا نماز پڑھ لے, روزہ کا وقت آیا روزہ رکھ لے, زکات کا وقت آیا زکات ادا کرے, حج کا وقت آیا اور وہ صاحب استطاعت ہے طاقت ہے حج کر لے. اسی طریقے سے اطاعت اور فرما برداری میں یہ بھی داخل ہے کہ جو نواحی ہے, جو گناہ ہے, جو معاصی ہے, جن چیزوں سے اللہ رب العالمین نے منع کیا, جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا, دور رہنے کا حکم دیا, جن چیزوں سے اپنے آپ کو اور اپنے دامن کو ایمانی لباس کو داغدار ہونے سے بچانے کا حکم دیا, ان چیزوں سے بچنے کی فکر کی. آج کل بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ذکر کی پابندی بھی کر لیتے ہیں, تلاوت کی پابندی بھی کر لیتے ہیں, نوافل کی پابندی بھی کر لیتے ہیں, لیکن گناہوں سے بچنے کا جو اہتمام ہونا چاہیے, گناہوں سے بچنے کی جو فکر ہونی چاہیے وہ فکر نہیں ہے, وہ اہتمام نہیں ہے. ہم صبح کے وقت فجر کے بعد یہ عہد کرے, یہ وعدہ کرے, یہ عزم کرے کہ اللہ آپ کے فضل و کرم سے میں نے صبح کیے, میں زندہ ہوں, ہو سکتا ہے یہ میرا آخری دن ہو, میں ارادہ کرتا ہوں کہ آج ہر کام آپ کی رضا کے لیے کروں گا, یہاں تک کہ کھانا بھی صحیح نیت سے کھاؤں گا, سونا بھی صحیح نیت سے سوؤں گا, پینا بھی صحیح نیت سے پیوں گا اور دین کی خدمت کروں گا. اللہ کی نافرمانی سے, آپ کی نافرمانی سے, جن چیزوں سے بچنے کا آپ نے حکم دیا ہے اس سے میں اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کروں گا, یہ عہد کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سے مانگے کہ اللہ میں نے عہد کیا ہے اس پر مجھے باقی رکھنا اور اس پر ثابت قدم رکھنا یہ آپ کا کام ہے, میں اپنی طاقت سے اس پر باقی نہیں رہ سکتا ہوں, میں اپنی طاقت سے اس عہد پر اور عزم پر ثابت قدم نہیں رہ سکتا ہوں. کہ اللہ مجھے حق پر ثابت قدمی, استقامت اور مستقی استحکام نصیب فرما لیجیے, عہد بھی کرے اور اللہ سے مانگے. میں عرض کر رہا تھا ایمان کی بقا کے لیے, ایمان کو باقی رکھنے کے لیے ایک تو اعمال صالحہ کرے اور ساتھ ساتھ نیک عمل کے ساتھ نوافل نماز ذکر تلاوت صدقہ خیرات اس کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بچنے کا بھی اہتمام اور انتظام کرے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک موقع پر پوچھا کہ تقویٰ کیا ہے, تقویٰ کی تعریف پوچھی, اس کی بیانیہ پوچھی, اس کا ڈیفینیشن پوچھا, تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مثال سے سمجھایا کہ کبھی ایسے راستے پر گزر ہوا ہے جس راستے پر کانٹوں کی حسرت ہو, جس راستے پر کانٹے ہی کانٹے ہو. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ ایسا موقع تو آیا ہے. پوچھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر آپ نے کیا کیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اپنے دامن کو
بڑھاپا تاجر حیات گناہوں کے کانٹوں سے اپنے دامن کو بچائے، اپنے ایمانی لباس کو، ایمانی پوشاک کو گناہوں کے کانٹوں سے دامنار نہ کرے، گناہوں کے دھبوں سے اور گناہوں کے دانوں سے دامنار نہ کرے، یہی تقویٰ ہے۔ اسی کو اپنی شاعر نے کہا، خلق دنوں پر سبھی رہا وہ کبھی رہا جاگت تو خوا، کہ چھوٹے اور بڑے تمام گناہوں کو چھوڑ دے، یہی تقویٰ ہے۔ خلق دنوں پر سبھی رہا وہ کبھی رہا جاگت تو خوا، کبھی کبھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ گناہ تو چھوٹا ہے، یہ گناہ تو معمولی ہے، اس کو کر لینے میں کیا فرق ہے، لیکن شاعر کہتا ہے خلق دنوں پر سبھی رہا وہ کبھی رہا جاگت تو خوا، چھوٹے گناہ کو بھی چھوڑ دے، بڑے گناہ کو بھی چھوڑ دے، یہی تقویٰ ہے۔ آگے کہتا ہے وصنع تماشی فوق ارض الشوق یحذر ما یرا، اور اس طرح رہ، اس طرح وہ طریقہ اختیار کر، جو طریقہ وہ شخص اختیار کرتا ہے جو کانٹے دار زمین پر، کانٹے دار راستے پر چلتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، یحذر ما یرا، کانٹوں سے ڈرتا ہے، بچتا ہے، سامنے نظر آنے والی جو چیزیں ہیں، کانٹے ہیں، اس سے وہ بچتا ہے، ڈرتا ہے، اپنے آپ کو بچانے کی فکر کرتا ہے، وہی طریقہ اختیار کر۔ اور پھر فرمایا، آگے وہ شاعر کہتا ہے کہ لا تحقیرن صغیرتا، چھوٹے گناہ کو بھی حقیر مت سمجھ، اس کو غیر مہلک مت سمجھ، یہ مت سمجھ کہ اسے کچھ نہیں ہوگا، ان الجبال من الحصا، پہاڑ جو بنتا ہے وہ کنکر سے مل کر بنتا ہے، وہ زروں سے مل کر بنتا ہے، اس لیے علماء فرماتے ہیں لا صغیرتا مع الاصرار، کہ جو چھوٹے گناہ ہے وہ بار بار کرنے کی وجہ سے، اس کی عادت بنا لینے کی وجہ سے، انسان اس کی عادت بنا لے، اس کا رسیہ بن جائے، اس کو بار بار کرتا رہے، لا صغیرتا، تو وہ گناہ چھوٹا نہیں رہتا ہے، وہ بڑا بن جاتا ہے۔ علماء کرام کا مقولہ ہے، بہت عبرت کا مقولہ ہے، ہمارے لیے سبق ہے، المعصیت مرید الکفر، المعصیت مرید الکفر، یہ گناہ، یہ نافرمانی، یہ اللہ رب العالمین کے احکام کی خلاف ورزی، شریعت کی خلاف ورزی، یہ مرید الکفر، کفر کا داخیہ ہے، انسان اس کی وجہ سے کفر تک پہنچ سکتا ہے، انسان اس کی وجہ سے کفر تک پہنچ سکتا ہے۔ ہمارے اسلاف اللہ کے متقی اور پارسا بننے، اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ کیسا احتیاط، کیسی محتاط زندگی تھی، کیسا تقویٰ تھا، ایک بزرگ تھی، ان کا چھوٹا سا بچہ تھا، رات کو دودھ پلانے کی جو مدت ہوتی ہے، 2 سال کی مدت، وہ رات کو پوری ہو رہی تھی، بیوی نے کہا کہ مدت تو پوری ہو رہی ہے لیکن اتنی رات میں دودھ پلا لو، رات کو کہاں دودھ ملے گا، وہ پرانے زمانے کی بات ہے، صبح میں اس کو دودھ پلانا بند کر دوں گی۔ حضور نے کہا پھر والحافظون لحدود اللہ پر عمل کیسے ہوگا، قرآن شریف کی آیت ہے، نیک بندوں کے اوصاف ہے، بیان کیے 11 پارا ہے، اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون القامرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، جو نیک بندوں کے اوصاف بیان کیے گئے ان میں سے ایک صفت یہ بیان کی کہ وہ اللہ کی جو حدود ہے اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، تو اس کی طرف اشارہ کیا کہ اگر رات کو وقت پورا ہوا اور پھر بھی دودھ پلاتی رہی، صبح تک دودھ پلایا، تو اس آیت پر اور والحافظون لحدود
وہ 15 سالہ بچی تھی، اس کی عمر 15 سال کی تھی، اس بچی کے بھی اس بچی کا انتقال کا وقت بھی ان کی زندگی میں آ گیا، اس کی اکیلی گھڑیاں بھی ان کی زندگی میں آئی۔ بچی نے اپنے باپ سے کہا، اپنے عالم باپ سے، محدث باپ سے، اللہ کے ولی سے یہ درخواست کی کہ ابا جان میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی، میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی ہے، اس وقت کی نماز اگر قضا ہو جائے یعنی میری موت آ جائے اور میں نماز نہ پڑھ سکوں تو تدفین کے بعد میرا فدیہ دے دینا، اس نماز کا فدیہ دے دینا۔ یہ محتاج زندگی تھی، یہ تقوی والی زندگی تھی، یہ احتیاط والی زندگی تھی۔ اللہ رب العالمین کی مدد اس زندگی پر ہے تو شاعر کہتا ہے، خلی الذنوب صغیرہا وکبیرہا ذاکت تقا، کہ چھوٹے اور بڑے تمام گناہوں کو چھوڑ دو، یہی تقوی ہے۔ مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ احمد سرہندی جن کا نام احمد تھا اور وہ مشہور ہے مجدد الفسانی سے، انہوں نے اسباب بیان کیے کہ ایک انسان متقی بننا چاہتا ہے، گناہ چھوڑ کر اپنے ایمان کی حفاظت چاہتا ہے، ایمان پر باقی رہنا چاہتا ہے، اس کا سبب تو تقویٰ ہے۔ اب تقویٰ کیسے حاصل ہو، تقویٰ کیسے نصیب ہو، اس کے اسباب بیان کیے مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ۔ پہلا سبب بیان کیا کہ اپنی زبان کو غیبت سے بچائیں، دوسرا سبب بیان کیا کہ انسان بد ظنی سے، بد گمانی سے بچے، بد گمانی نہ کرے، یہ جھگڑے کی پہلی سیڑھی ہے۔ جھگڑے کا پہلا سینہ ہے کہ کسی مسلمان کے بارے میں انسان بدگمان ہو جائے۔ اسلام کی تعلیم یہ ہے، شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ اپنے بھائی کا کوئی کام دیکھے، اپنے بھائی کا کوئی فعل دیکھے، اپنے بھائی کی کوئی بات دیکھے تو وہ اس کو اچھے محمل پر محمول کرنے کی کوشش کرے، اس کو صحیح تعبیر کرے، اس کی صحیح تعبیر کرے۔ ہو سکتا ہے اس کا مقصد یہ نہ ہو، یہ ہو، کوشش کرے تو بدگمانی سے بچے۔ تیسری بات بیان کی، کسی کا ٹھٹھا نہ کرے، مذاق اڑانا، ٹھٹھا کرنا اس بات کی علامت ہے کہ جو ٹھٹھا کر رہا ہے، جو مذاق اڑا رہا ہے، وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے، دوسروں کو حقیر سمجھ رہا ہے۔ تو تقویٰ حاصل کرنے کے لیے تیسری بات بیان کی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے، ٹھٹھا سے بچے۔ چوتھا سبب بیان کیا، اپنی زبان کو جھوٹ سے بچائے، سچ بولے۔ پانچواں سبب بیان کیا کہ اپنی آنکھ کو حرام سے بند کر لے۔ چھٹا سبب بیان کیا، اپنے مال کو صحیح جگہ پر خرچ کرے، رائے خدا میں خرچ کرے، اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کے راستے میں صحیح جگہ پر خرچ کرنے کی جب باری آتی ہے تو ہمارا حال یہ ہے 100, 200, 500 روپے ہم خرچ کرتے ہیں، اس موقع پر اپنی اولاد یاد آتی ہے کہ اگر میں زیادہ خرچ کروں گا تو میں فقیر بن جاؤں گا، میرے بچوں کا کیا ہوگا، میرے رشتے داروں کا کیا ہوگا، میرے گھر والوں کا کیا ہوگا، اور فضول خرچی کی۔ اور گناہوں کے موقع پر جب خرچ کرنے کی باری آتی ہے، شادیوں میں فضول خرچی کرنے کا جب موقع آتا ہے، اس وقت ہم لاکھوں روپے، ہزاروں روپے اڑاتے ہیں، اس وقت بچے یاد نہیں آتے ہیں۔ مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تقویٰ حاصل کرنا ہے تو اللہ کا دیا ہوا مال صحیح جگہ پر خرچ کرے، غلط جگہ پر ایک پیسہ خرچ نہ کرے، اور صحیح جگہ پر انسان صحیح نیت کے ساتھ ہزاروں روپے خرچ کرے، برکت ہوگی، وہ بے برکتی سے بچ جائے گا۔ ایک اور سبب بیان کیا کہ ہر حال میں اللہ کا احسان مانے، ہر حال میں اللہ کا احسان مانے تاکہ اس کا نفس مغرور نہ ہو جائے، وہ گھمنڈ میں مبتلا نہ ہو جائے، وہ غرور میں مبتلا نہ ہو جائے۔ تبھی انسان اپنی جوانی پر تکبر کرتا ہے، اپنی طاقت پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنی خوبصورتی پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنی مال پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنی علم پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنی عبادت پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنے اعمال پر تکبر کرتا ہے، کبھی اپنی اولاد پر تکبر کرتا ہے۔ یہ تکبر کی مختلف صورتیں ہیں، ہر حال میں اللہ کا احسان مانے
اور وہ متقی بن جائے گا تو اس کو کیا ملے گا؟ اس کے فوائد، اس کے ثمرات، اس کے نتائج، اس کی برکتیں۔ پہلی برکت اور پہلا فائدہ تقویٰ کی برکت سے اللہ کی محبت کی سعادت نصیب ہوگی۔ تقویٰ جو متقی ہوگا اللہ اس کی نصرت اور مدد فرمائے گی۔ دنیا اور آخرت میں وہ اللہ کی رحمت کا مستحق ہوگا۔ ایک اور فائدہ یہ ہوگا اس کے دل میں نور آئے گا۔ ایک اور فائدہ یہ ہوگا اللہ پریشانیوں سے نجات عطا فرمائیں گے۔ ایک اور فائدہ یہ ہوگا شیطان کے مقابلے میں قوت نصیب ہوگی۔ ایک اور فائدہ ہوگا رزق میں وسعت نصیب ہوگی، رزق کی وسعت اللہ عطا فرمائیں گے۔ ایک اور فائدہ ہوگا دشمنوں پر اللہ غلبہ نصیب فرمائیں گے۔ ایک اور فائدہ یہ ہوگا دنیا اور آخرت میں عزت ملے گی۔ ایک اور فائدہ ہوگا کہ اس کے اعمال قبول ہوں گے، جو متقی ہوگا اس کے اعمال اللہ قبول فرمائیں گے۔ ایک اور فائدہ ہوگا متقی کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ ایک اور فائدہ ہوگا متقی سے جو تعلق رکھے گا وہ تعلق قیامت کے لیے کام آئے گا۔ اللہ رب العالمین ایمان کی حفاظت کی فکر مجھے اور آپ کو نصیب فرمائے، اور جو ایمان کی حفاظت کے لیے میں نے اسباب بیان کیے کہ اعمال صالحہ کو کثرت سے کرنا اور گناہ سے اپنے ایمانی لباس کو یادگار نہ ہونے دینا، اللہ اس پر مجھے اور آپ کو پوری امت مسلمہ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جب بھی ہماری آخری گھڑی آئے، آخری وقت آئے، ہمیں ہمارے ماں باپ کو، ہمارے بھائی بہنوں کو، بال بچوں کو، پوری امت کو، قیامت آنے والی ہماری نسلوں کو، اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں جمعہ کے دن میں اللہ ایمان سنت ہدایت پر اس حال میں موت عطا فرمائے کہ اللہ راضی ہو، کسی بندے یا بندی کا واجب الحق باقی نہ ہو۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔